हालेलुया हालेलुया। मसीह यस्सु के अब्दी और जलाली नाम में आप सबों को मेरा सलाम। सबको प्यार भरी जय मसीह की। खुदावंद का शुक्र हो कि जिसने हमें फिर ही एक मौका दिया कि हम मिल कर के खुदावंद के नाम की तमजीद करें, उसके नाम की तारीफ़ करें। हालेलुया। आइए इससे पहले कि हम आज का शॉर्ट मैसेज सुने, हम मिलकर दुआ करते हैं। अब्राहम, इसहाक, याकूब के खुदा, जिंदों के खुदा, आपका शुक्र हो, आपकी तारीफ़, आपकी तमजीद हो। आपका नाम जो सब नामों से आला बुजुर्ग और बरतर है, और शुक्रगुजार और दिल की अथाह गहराइयों से आपके बेटे और हमारे निजात दहिंदा यीशु मसीह के लिए, यीशु मसीह आपके लहू के वसीला से हम बचाए और छुड़ाए गए हैं। खुदा यीशु, मैं आपके पाक रूह को वेलकम करता हूँ। खुदा पाक रूह आइए और आप हम सबों की हिफाजत कीजिए और मदद कीजिए आज के कलाम को सीखने के लिए। खुदा पाक रूह, मुझ में कोई खूबी, कोई लियाकत नहीं है, यह आपका फ़ज़ल, आपका करम है पाक खुदा कि आपने हमें अपने लिए चुना कि हम आपकी तारीफ़ करें पाक खुदा। आपने हमारे लबों के आई खुदा ज़िम्मेदारी ली, आपका शुक्र हो पाक खुदा। मेरा ईमान है आज के कलाम के वसीला से हम इस सभी देखने वालों और सुनने वालों की ज़िंदगियां सेम नहीं रहेंगी। खुदा बाप, आपका शुक्र हो, आपकी तारीफ़ हो। यीशु आपके नाम से मांगता और पा लेता हूँ, आमीन। हालेलुया। खुदा उनका शुक्र हो, खुदा उनकी तारीफ़ हो जो भला है, जिसकी शफ़क़त अब्दी है और जिसका प्यार निराला है। आज का शॉर्ट मैसेज, जैसा कि आपने थंबनेल से देख लिया है, डोंट बरी योर गिफ्ट, अपनी नेमत को मत दफन करो। मैथ्यू मत्ती उसका 25 बाब उसकी 14 से 30 आयत तक। आइए हम कलाम मुक़द्दस की तिलावत करते हैं, क्योंकि ये उस आदमी का सा हाल है जिसने परदेश जाते वक्त अपने घर के नौकरों को बुलाकर अपना माल उनके सुपुर्द किया, और एक को 5 तोड़े दिए, दूसरे को 2 और तीसरे को 1, यानी हर एक को उसकी लियाकत के मुताबिक दिया, और परदेश चला गया। जिसको 5 तोड़े मिले थे उसने फ़ौरन जाकर उनसे लेन देन किया और 5 तोड़े और पैदा कर लिए। इसी तरह जिसे 2 मिले थे उसने भी 2 और कमाए, मगर जिसको 1 मिला था उसने जाकर ज़मीन खोदी और अपने मालिक का रुपया छुपा दिया। बड़ी मुद्दत के बाद उन नौकरों का मालिक आया और उनसे हिसाब लेने लगा। जिसको 5 तोड़े मिले थे वो 5 तोड़े और लेकर आया और कहा, आए खुदावंद, तूने 5 तोड़े मुझे सुपुर्द किए थे, देख मैंने 5 तोड़े और कमाए। उसके मालिक ने उससे कहा, ऐ अच्छे और दयानतदार नौकर, शाबाश, तू थोड़े में दयानतदार रहा, मैं तुझे बहुत चीज़ों का मुख्तार बनाऊंगा। अपने मालिक की खुशी में शरीक हो। और जिसको 2 तोड़े मिले थे उसने भी आकर कहा, ऐ खुदावंद, तूने 2 तोड़े मुझे सुपुर्द किए थे, देख मैंने 2 तोड़े और कमाए। उसके मालिक ने उससे कहा, ऐ अच्छे और दयानतदार नौकर, शाबाश, तू थोड़े में दयानतदार रहा, मैं तुझे बहुत चीज़ों का मुख्तार बनाऊंगा। और अपने मालिक की खुशी में शरीक हो। और जिसको 1 तोड़ा मिला था वो भी पास आकर कहने लगा, आए खुदावंद, मैं तुझे जानता हूँ कि तू सख्त आदमी है, और जहाँ नहीं बोया वहाँ से काटता है, और जहाँ नहीं बखेरा वहाँ से जमा करता है। बस मैं डरा और जाकर तेरा तोड़ा ज़मीन में छुपा दिया, देख जो तेरा है वो मौजूद है। उसके मालिक ने जवाब में उससे कहा, ऐ शरीर और सुस्त नौकर, तू जानता था जहां मैंने नहीं बोया वहां से काटता हूं, और जहां मैंने नहीं बखेरा वहां से जमा करता हूं। बस तुझे लाजिम था कि मेरा रुपया साहूकारों को देता, तो मैं आकर अपना माल सूद समेत लेता। बस इससे वो तोड़ा ले लो, और जिसके पास 10 तोड़े हैं उसे दे दो, क्योंकि जिसके पास है उसे दिया जाएगा और उसके पास ज़्यादा हो जाएगा, मगर जिसके पास नहीं है उससे वो भी जो उसके पास है ले लिया जाएगा। और इस निकम्मे नौकर को बाहर अंधेरे में डाल दो, वहाँ रोना और दांत पीसना होगा। आमीन। खुदा के पाक कलाम पढ़े और सुने जान पर खुदा की बरकत हो, आमीन। ये तमसील यीशु मसीह ने अपनी दूसरी आमद यानी सेकंड कमिंग और खुदा के सामने जवाबदेही के बारे में कही। ये बाब 24 और 25 के सिलसिले में आता है, जहां यीशु मसीह हमें चौकस रहने और जिम्मेदारी और वफादारी पर जोर देते हैं। खुदा हमारी काबिलियत जानता है। यहाँ मालिक ने अपने नौकरों को उनकी काबिलियत के मुताबिक तोड़े दिए। खुदा जानता है कौन सा शख्स क्या और कितना संभाल सकता है। सवाल ये नहीं हमें कितना मिला, बल्कि ये है कि हमने उससे क्या किया। किसी के पास ज़्यादा मौके होते हैं और किसी के पास ज़्यादा मौके नहीं होते हैं। इसलिए खुदा सबसे एक जैसा नतीजा की तवक्को नहीं रखता, सिर्फ वफादारी की तवक्को रखता है। इसलिए मुआजना करना छोड़ दें और इस्तेमाल करना शुरू करें। वफादारी के लिए अमल की ज़रूरत है। पहले 2 नौकरों ने वक्त, मौका और जिम्मेदारी को ज़ाया नहीं किया, बल्कि इन दोनों ने फ़ौरन काम किया
انہوں نے رسک اٹھایا, خطرہ مول لیا اور جو کچھ ان کے پاس تھا اس سے لین دین کیا. جب ایمان پکا ہو تو انسان ڈرتا نہیں. وفاداری برکت کو بڑھاتی ہے اور محنت کرنے والوں کی تعریف ہوئی. جو کچھ ان کے پاس تھا انہوں نے بغیر کوئی ایکسکیوز بنائے, بغیر کوئی بہانے بنائے ان کے ساتھ لین دین کیا. اس لیے کبھی بھی کسی چھوٹی خدمت کو حقیر مت جانیں, یہ بڑی برکت کا دروازہ ہے. اگر آپ خدا کی تمجید کے لیے, ورشپ کے لیے خدا نے آپ کو آواز دی ہے, آپ گا سکتے ہیں, تو آج ہی اپنے چرچ میں جائیے اور اپنی اس خدمت کو جو خدا نے آپ کو دی ہے, جو توڑا خدا نے آپ کو دیا ہے, اسے ضرور استعمال میں لائیں. آپ کلام سنا سکتے ہیں, آپ اپنے رشتہ داروں میں, خاندان میں, بہن بھائیوں کو, ان کو اکٹھا کر کے آپ انہیں بائبل سنا سکتے ہیں, بائبل پڑھ کے بتائیں. ہو سکتا ہے ہمارے خاندانوں میں, فیملیوں میں, رشتہ داروں میں, محلے, نگر, گلی میں کوئی ایسے لوگ ہوں جو بائبل نہیں پڑھ سکتے, تو ہم انہیں بائبل پڑھ کر سنا سکتے ہیں تاکہ وہ خدا کے کلام کو جان سکیں. یہ ہماری خدمت ہے, ہمیں استعمال میں لانا ہے. اگر خدا نے ہمیں یہ ٹیلنٹ, یہ توڑا دیا ہے تو ہمیں اس کو چھپانا نہیں. ہم اگر چرچ میں کوئی بھی دریاں ٹھیک کر سکتے ہیں, کوئی بھی ٹیکنیکل کام جانتے ہیں, ساؤنڈ اپریٹ کرنا جانتے ہیں, ہم طبلہ بجانا جانتے ہیں, ڈھولک, ہارمونیم بجانا جانتے ہیں, اگر ہم اس کو نہیں کرتے اور اپنی اس خدمت کو استعمال میں, اس توڑے کو استعمال میں نہیں لاتے, تو ہم اپنی برکت کے دروازوں کو بند کرتے ہیں, ہم انہیں چھپاتے ہیں. آمین. جبکہ ڈر ہمیشہ صلاحیتوں کو چھپاتا ہے اور ضائع کرتا ہے. ڈر آپ کی صلاحیتوں کو دفن کرتا ہے. ڈر ایمان کا دشمن ہے. اس تمثیل میں تیسرا نوکر کیا کہتا ہے؟ میں جانتا ہوں تو سخت آدمی ہے, جہاں نہیں بویا وہاں سے کاٹتا ہے اور جہاں نہیں بکھیرا وہاں سے جمع کرتا ہے. پس میں ڈرا اور جا کر تیرا توڑا, 13 روپیہ پیسہ میں نے زمین میں چھپا دیا, زمین کھودی اور اس میں چھپا دیا. اب اس کے ڈر نے اس کی صلاحیتوں کو استعمال میں لانے کی بجائے اس کو اپنی صلاحیتوں کو چھپانے پر مجبور کیا. ڈر کہتا ہے اگر میں ناکام ہو گیا تو پھر کیا ہوگا, میرا اس چیز کے کام کے بارے میں کوئی تجربہ نہیں ہے, دوسرا اس کام میں مجھ سے زیادہ اچھا ہے. ڈر آپ کی صلاحیتوں کو دفن کرتا ہے. ڈر خوف اور ناقص انتخاب کی طرف لے جاتا ہے. تیسرے نوکر نے مالک کے ڈر اور غلط فہمی میں یہ کام کیا. ڈر آپ کی ترقی کو روکتا ہے. اور پھر مالک نے نوکر کو کیا کہا؟ مالک کہتا ہے اے سست, لیزی اور شریر نوکر, بدقسمت نہیں. یہ اس لیے اس کو نہیں کہا گیا کہ اس نے کم کمایا تھا, بلکہ یہ اس لیے کہا گیا کہ اس نے کچھ کام ہی نہیں کیا تھا. کچھ نہ کرنا اصل ناکامی ہے. خدا ہم سے کوشش کی توقع رکھتا ہے, پرفیکٹ یا کامل ہونے کی نہیں. اس لیے جب آپ کے پاس موقع ہوں تو ان کا استعمال کریں. جب آپ اپنے موقعوں کا استعمال وقت پر نہیں کرتے تو آپ کھو دیتے ہیں. وفاداری خوشی کی طرف لے جاتی ہے. دونوں وفادار نوکروں نے ایک جیسی تعریف سنی, ایک جیسے شاباشی کے الفاظ سنے. مالک نے ان کی تعریف ایک جیسی کی. اس نے کہا شاباش نیک اور وفادار نوکروں. اس لیے خدا جب آپ کو توڑے دیتا ہے تو انہیں چھپائیے مت, بلکہ ان سے لین دین کیجئے. خدا نے جو بھی آپ کو خدمت دی ہے, آپ جو کچھ بھی خدا کی سلطنت کے لیے, خدا کے کاموں کے لیے, خدا کی سلطنت کو پھیلانے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں, ضرور کریے. اگر آپ بزنس مین ہیں, اچھا فائنینس خدا نے آپ کو دیا ہے, تو آپ اپنے روپے پیسے کے ذریعے اپنے چرچ کو, جس چرچ میں آپ جاتے ہیں, اس منسٹری کو, اس چرچ کو آپ ہیلپ کر سکتے ہیں. آپ ایونجلزم ٹیم کا حصہ بن سکتے ہیں. کوئی بھی خدا نے آپ کو جو توڑا دیا ہے آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں, تو اس میں آپ برکت پائیں گے. یہ کام, یہ برکت جو خدا نے آپ کو, جو خدمت خدا نے آپ کو دی ہے, جب آپ اس کو استعمال میں لاتے ہیں تو یہ آپ کی برکتوں کا وسیلہ بنتا ہے. آمین. اس لیے دوسروں کے ساتھ کمپیریزن یا موازنہ کرنا چھوڑ کر اپنی خدمت کو استعمال میں لائیں. خدا ہم سے وفاداری کی توقع کرتا ہے, موازنے کی نہیں. غور سے اس کلام کو دیکھیں تو وہاں پر ہمیں ملتا ہے کہ 5 توڑے والے اور 2 توڑے والوں کو مالک نے برابر یعنی یکساں دونوں کو برکت اور ان کی تعریف یکساں کی. ان کو برکت اور ذمہ داری بھی ایک جیسی ملی. جبکہ 2 توڑے والے اور 5 توڑے والے دونوں کی مقدار مختلف تھی, لیکن دونوں نے وفاداری دکھائی. اس لیے ان دونوں کو برکت اور ذمہ داری اور ان کی تعریف ایک جیسی ہوئی. خدا آپ کا موازنہ دوسروں کے ساتھ نہیں کرتا. وہ چاہتا ہے کہ آپ اس کے ساتھ وفادار رہیں جو آپ کے پاس ہے. یہ تمثیل ہمیں سکھاتی ہے کہ ہمیں اپنی صلاحیتوں کو اور مواقع کو اور وقت کو سمجھداری سے استعمال کرنا ہے. اسی طرح جب آیت نمبر 19 پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے کہ اس نے حساب مانگا. حساب کا دن ضرور آئے گا, ہر شخص کو حساب دینا ہے, کوئی بھی اس سے استثنا نہیں ہے. آج کی وفاداری کل کی ابدیت کو متاثر کرتی ہے. ہم سب کو خدا کے سامنے اپنے اعمال کا حساب دینا ہے. اس لیے آج سے فیصلہ کریں کہ ہم وفادار نوکر ہوں گے یا سست اور ڈر اور خوف زدہ.
اے نیک اور وفادار نوکر شاباش، یہ وہ الفاظ ہیں جو ہم سب سننا چاہتے ہیں، اس لیے خدا کے ساتھ وفادار رہیں، اپنے توڑوں کو استعمال میں لائیں۔ میرا ایمان ہے کہ آج کے کلام کے وسیلہ سے ہم سبوں نے برکت پائی ہے۔ خدا آپ سبوں کو برکت دے، اور ہمیشہ کی طرح میں آپ کو انکریج کرنا چاہوں گا کہ اپنی فیملیوں کو لے کر بیٹھیے، ان کے ساتھ مل کر دعا کیجئے، کلام پڑھیے، خدا نے جو بھی آپ کو توڑا دیا اپنے گھر سے شروع کیجئے، آپ گھر میں دعا کریں، دوسروں کو دعا سکھائیں، جن کو دعا کرنی نہیں آتی ان کو، اگر آپ کو دعا کرنی آتی ہے تو ان کو دعا کرنے سکھائیے۔ خدا نے جو بھی آپ کو برکتیں دی ہیں، خدا نے جو بھی آپ کو نعمتیں دی ہیں، ان کی گواہی شیئر کریں تاکہ ان کو بھی برکت ملے۔ ہو سکتا ہے آپ کی گواہی کے ساتھ ان کی زندگی کے جن چیزوں سے وہ شرما رہے ہیں، وہ خدا ان کو ان کے مسئلوں سے، ان کی مصیبتوں سے، پریشانیوں سے نکالے۔ آمین۔ اس لیے کبھی بھی اپنی نعمتوں کو، اپنے توڑوں کو چھپائے مت، خدا ان کے لیے استعمال کرے۔ میرا ایمان ہے آج کے کلام کے وسیلہ سے خدا نے ہم سبوں کو برکت دی ہے۔ خدا آپ سب کو بلیس کرے۔ گاڈ بلیس یو۔